زندہ ہوگی روکے سناتا
بنطلع كل ناقص ومصعب تثبت نفس التوازن اللي يظهر الحرب الله وحسين جسم اسم نفس التقدير اللي اپنے بچوں کی تقدیر کو اختیار کے ساتھ دینا سلام اس آقا کے دربار میں کہ جس نے میرے جمود نفس کو حرکت میں بدلا بڑھ کا دریا بنا بڑھ کا دریا کہ یہ نفس کیفیت جمود میں بڑھ گیا حسین کے درجائے درد میں اس کے جمود کو حرکت میں بدلا تو اس نفس کو معاف نہیں آئی حیات ابدی مل گئی اس نفس کو معاف نہیں آئی حیات ابدی مل گئی وہ قافلہ تو سوئے ہوئے نفس کو جگانے کے لیے مدینے سے چلا تھا اب مدینے لوٹا اب مدینے لوٹا عظیم منزل عظیم منزل قرآن آیا ہے بہن نے بہن کا بازو تھام لیا کہنے لگی کہ بہن ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جب کا مدینہ آ گیا بہن کیسے پتا چلا کہ جب کا مدینہ آ گیا ہواؤں کی سنک بتا رہی ہے کہ جب کا مدینہ ہواؤں کی سنک بتاتی ہے کہ جب کا مدینہ تو سب نے محمد کے ہاتھ مار کے شہزادی زینب نے کہے علی دل حسین کا مدینہ قریب ہے کہاں ان کی اماں سرحد مدینہ قریب سرحد مدینہ قریب شہزادی ام کلثوم نے مت کیا پڑھا کہ جب کے مدینے کو ہمارے آنے کو قبول نہ کرے جب ہم اس سے گئے تھے تو گوشتیاں بچوں سے آباد تھیں سروں کے وارثوں کا سایہ تھا اب عالم یہ ہے کہ گوشتیاں بچوں سے خالی ہیں سروں کے وارثوں کا سایہ نہیں شہزادی نے آواز کی دوبارہ کہا جین اللہ جب سرحد مدینہ آ جائیں تو جو قافلہ دکھا دیں تو قافلہ دکھا دیں مدینہ کی سرحدیں شروع تھی قافلہ آل محمد ٹھہر گیا شہزادی نے حکم دیا کہ فقیر کے کانوں کے شالے ادا ڈال دو فقیر کے ہاتھوں میں سیاہ علم دو اور فقیر سے کہو جا کے مدینے میں خبر کر دی تو زینب بنت مری آ رہی ہے زینب ماں کی کمائی جنگل میں مٹا کے آ رہی ہے بشیر کہتا ہے میں مدینے کے دریے میں صدا دے رہا تھا تو مدینے والوں مدینہ رہنے سے قابل نہیں رہا اور مدینے والوں مدینے کے والدے وارث آئے ہیں اور مدینے والوں محمد کی نواسیاں جنگل میں بھرا گھر مٹا کے آ رہی ہیں بشری کہتا میں آواز دیتا تھا طرح گھومتے چلے جاتے تھے کمزور کثیر میرے پیچھے پیچھے تھا مقام ایسا آیا تو بچوں نے میرے راستے کو روک دیا میری راہ کو روکا اور روک کے کہنے لگے سزا دینے والے اتنا تو بتا اتنا تو بتا محمد ابراہیم آ گئے مسلم کے رات تمہارے آ گئے اور محمد آ گئے قاسم ابن حسن آ گئے اور
Hey!
Thank you.
Thank you.